الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات صدق الله العظيم. حاضرین محترم، قرآن مجید کی میں نے ایک جگہ سے تلاوت کی ہے، دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو خطاب فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، جس کا تقاضا یہ ہے کہ اہل ایمان ہمتن متوجہ ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو سنیں جو وہ آگے بیان فرما رہے ہیں. کتب علیکم الصیام، تم پر رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. اس سے یہ بات پتہ چل گئی کہ روزے صرف ہم پر ہی فرض نہیں تھے، بلکہ ہم سے پہلی جو امتیں تھیں ان پر بھی روزوں کو فرض کیا گیا، اور بنیادی وجہ اس کی بیان کر دی، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ، تاکہ تم متقی ہو جاؤ. اس لیے علماء کرام نے فرمایا کہ روزہ یہ تقوی کی پہلی سیڑھی ہے، اور بعد میں فرمایا کہ روزے سے خود تقوی حاصل ہوتا ہے. تو بہرحال چاہے یہ پہلی سیڑھی ہو یا اس کے ذریعے سے تقوی حاصل ہوتا ہو، ہمارے لیے بہت ہی محتم بشان ہے اور بہت اہمیت کی حامل. اور ساتھ میں فرما دیا کہ ایام معدودات، یہ گنتی کے چند دن ہیں، یعنی کوئی بھاری چیز نہیں ہے. اور ویسے بھی دیکھا جائے تو 12 مہینے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، ان 12 میں سے 11 مہینے ہم اپنے کام کاج میں لگاتے ہیں. بلکہ سچی بات یہ ہے، اگر میں یہ کہوں کہ ہم نے اور الٹا معاملہ کر رکھا ہے کہ اس ماہ مبارک کو تو عبادت میں لگانا چاہیے تھا، لیکن ہم نے اس کو دنیا کمانے کا ذریعہ بنایا ہوا ہے کہ اس مہینے میں ہماری بکری زیادہ ہوتی ہے، تجارت زیادہ ہوتی ہے، ہمیں پیسے زیادہ حاصل ہوتے ہیں، اوقات ہم زیادہ لگاتے ہیں. شروع رمضان میں تو خیر رمضان سے پہلے، یعنی افطار سے پہلے آدمی دکان بند کر کے گھر آ جاتا ہے، لیکن 10-15 رمضان کے بعد سے پھر معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ جب دکانیں کھلنی شروع ہوتی ہیں تو رات کے 12 بجتے ہیں، پھر 1 بجتا ہے، پھر 2 بجتے ہیں، پھر بعض لوگ تو ایسے ہیں جو صبح انہیں ہو جاتی ہے، شہری بھی دکان پہ ہی کرتے ہیں، اور آخری راتوں میں تو عید پڑ کے گھر پہ آتے ہیں. پھر یعنی جب آخری رات ہوتی جو انتہائی، تو یوں سمجھ لیجیے کہ ہم نے تو اس مہینے کو دنیا کمانے کا ذریعہ رکھا سمجھا ہوا ہے. بھائی دنیا، اللہ نے دنیا کمانے سے روکا نہیں ہے، اور نہ دنیا ایسی ہے کہ آدمی کو نہ ملے، جو نصیب میں ہوگا وہ تو مل کے رہے گا. لیکن بات یہ ہے کہ ہم نے اس مہینے کو، جو اصل میں تو عبادت کا مہینہ ہے، ہم نے اس کو کمائی کا ذریعہ بنا لیا بس فقط. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ گنتی کے چند دن ہیں، گزر جائیں گے، بہت قیمتی دن ہیں. ایام معدودات، آپ گننا شروع کریں، آج پہلا روزہ ختم، آج دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، چند دن میں پتہ چلا رمضان ختم ہو گئے. جس کا ہم انتظار کر رہے تھے کئی مہینوں سے، تو پتہ چلا کہ وہ آنن فانن ختم ہو گئے، پتہ بھی نہیں چلا. اور پھر انسان افسوس کرتا ہے کہ ہم نے اس مہینے کو ضائع کر دیا. پھر آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ اگلا سال پھر ہمیں دکھائیے. تو بھائی ہم نے اس سال کی قدر کریں گے تو انشاءاللہ اگلا سال بھی اللہ تعالیٰ عطا فرما دیں گے. لیکن اگلا سال عطا ہو یا نہ ہو، جو حاصل ہے کم از کم اس کی تو ہم ابھی سے نیت کر لیں. تو یہ ماہ مبارک جس کے آنے میں اب چند دن باقی ہیں، شعبان المعظم کا یہ آخری جمعہ ہے، اس کے بعد جو جمعہ آئے گا وہ انشاءاللہ رمضان المبارک میں ہی آئے گا.
تو اس لیے میرے عزیز و اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے فضل و کرم سے رمضان المبارک میں پہنچا دے، اور اس کے جو انوار و برکات ہیں ان سے ہمیں اللہ تعالی محروم نہ فرمائے، بلکہ ہم ایسے اعمال کریں کہ ان انوار کے اور ان برکات کے مستحق بن جائیں۔ پہلے بھی یہ بات عرض کی جا چکی ہے کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہماری جان اور مال کا سودا کر لیا ہم سے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے خرید لیا ہے مومنوں کی جان کو بھی مال کو بھی، کس کے بدلے میں؟ جنت کے بدلے میں، بان لهم الجنہ، یعنی یہ بات کہہ دی گئی کہ بھئی جان بھی ہماری ہے، دی بھی ہم نے ہی تمہیں، لیکن ہے بھی ہماری اور مال بھی ہمارا ہے، جہاں ہم کہیں گے جان کو خرچ کرو گے، جہاں ہم کہیں گے مال کو خرچ کرو گے، اور بدلے میں ہم کیا دیں گے؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، جنت کے بدلے میں ہم نے خرید لیا سب کچھ۔ تو ہم وہ لوگ ہیں کہ جو بک چکے ہیں اللہ کے ہاتھوں، اور یہ ہمارے لیے فخر کی بات کہ ہمارے رب نے ہی ہمیں ہم سے لے لیا، لیکن ہونا کیا چاہیے تھا کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ ہم اس جان کے بھی مالک نہیں ہیں، ہم اس مال کے بھی مالک نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں جیسے کہیں گے جہاں کہیں گے ہم اپنی جان مال ہر اعتبار سے ہم حاضر ہیں یا اللہ، یہ جذبہ ہونا چاہیے ہمارا۔ لیکن اللہ تعالیٰ بھی بڑے کریم ہیں، ایسے مالک کے ہم ہزار مرتبہ قربان، بار بار پیدا ہوں پھر قربان ہوں، کہ جس نے مال و جان کو خرید لیا اور خریدنے کے بعد کہا کہ اپنے پاس ہی رکھو، یہ جان بھی تمہیں مبارک، یہ مال بھی تمہیں مبارک، بس فلاں فلاں چیز سے رک جاؤ، گناہ نہ کرو، بدنگاہی نہ کرو، بدنظری نہ کرو، شراب نہ پیو، جوا نہ کھیلو، سود سے بچو، غیبت سے بچو، رشوت سے بچو، یہ ساری چیزوں سے بچتے رہو، اور پانچ وقت کی نماز پڑھ لیا کرو، یہ کام کر لیا کرو، مال ہو تو زکات دے دو، پیسے ہیں تو حج کر لو، عمرہ کر لو، ٹھیک، لوگوں کے حقوق ادا کرو۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے کر، جان بھی ہمیں دے دی، مال بھی ہمیں دے دیا۔ تو اصل تو یہ تھا کہ اگر اللہ رب العزت ہمیں 24 گھنٹے یہ حکم دیتے کہ سجدے میں پڑے رہو تو یہ بھی ظلم نہیں ہوتا اللہ کی طرف سے، اس لیے کہ ہم اس کے مالک ہیں، ملکیت ہیں ہم ان کی، وہ چاہتے تو ہمیں یہ کہہ دیتے کہ ہر وقت عبادت کرتے رہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہماری جان، ہمارا مال، یہ سب ہمیں واپس لوٹا دیا کہ بس یہ کام کر لیا کرو، باقی کھاؤ پیو موج کرو۔ البتہ یہ مہینہ جب آتا ہے رمضان المبارک کا مہینہ، تو یہ انسان کے مقصد تخلیق کا مہینہ ہے، بھئی ہمیں اللہ نے پیدا کیوں کیا؟ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو سوائے اپنی عبادت کے اور کسی کام کے لیے پیدا نہیں کیا، تو مقصد بھی بتا دیا ہے۔ تو انسان کم از کم 11 مہینے میں اگر مقصد تخلیق کی طرف نہیں لوٹتا تو اس ایک مہینے میں تو کم از کم مقصد تخلیق کی طرف آ جاؤ، اپنی پیدائش کا مقصد حاصل کر لو۔ یہ مہینہ کم از کم ایسا ہے جو تزکیہ کا مہینہ ہے، اس مہینے میں اللہ تعالیٰ ہمارے قلوب کا تزکیہ فرماتے ہیں، صفائی فرما دیتے ہیں، تو اس لیے اس ماہ مبارک میں تو کم از کم واپس لوٹاؤ، اور اس مہینے کو خاص کر لو عبادت کے لیے۔ اب جو جتنا جس سے ممکن ہو، بعض وہ لوگ ہیں جو ماشاءاللہ میں نے دیکھا کہ اپنے اس پورے مہینے کو عبادت ہی کے لیے صرف کرتے ہیں، بس اور کسی کام میں خرچ نہیں کرتے، شروع سے اپنا نظام الاوقات وہ ایسا بنا لیتے ہیں کہ بھئی یہ ماہ مبارک تو ہم نے بس قرآن مجید پڑھنے کے لیے، نفلی عبادات کے لیے، ذکر و اذکار کے لیے، اور نیند آئے تو سونے کے لیے، اسی مقصد کے لیے خرچ کرنا۔ چنانچہ اکابر کا رمضان کے نام سے کتاب شائع ہو چکی ہے، اگر جی چاہتا ہے کہ ہمارے اندر جذبات پیدا ہوں تو ہمیں چاہیے وہ پڑھ لیں۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ نے وہ لکھی تو فضائل رمضان میں تھی، لیکن بعض لوگوں نے الگ سے اس کتاب کو جو ہے وہ شائع کر دیا، اکابر کا رمضان، جس میں ہمارے جو اکابر، اور دور کی بات نہیں ہے کہ 1400 سال پہلے کی بات لکھی ہے، نہیں، 150 سال پہلے کی باتیں، جو بزرگ گزرے ہیں کہ وہ رمضان کیسے گزارتے تھے، ان کے ہاں رمضان کیسے ہوتا تھا، اب حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کا رمضان کیسے ہوتا تھا، حضرت شاہ عبد الرحیم رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کا رمضان کیسے ہوتا تھا، خود حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کا رمضان کیسے ہوتا تھا، اور حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کا رمضان کیسے ہوتا تھا، ان حضرات کا اگر آپ پڑھیں تو حیرت ہوتی ہے۔
سارے اوقات اپنے اس کام میں لگائے ہوئے تھے سوائے چند گھڑیوں کے کہ جس میں وہ تھوڑا سا یعنی روزہ افطار کیا، اس کے بعد پھر اس کے بعد عبادت میں لگ جاتے تھے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ تراویح کے بعد وہ بھی، اور تراویح بھی ہماری والی نہیں بلکہ ڈیڑھ دو گھنٹے جس میں لگتے ہیں، اطمینان کے ساتھ تراویح پڑھنے کے بعد جو ہے وہ اتنا وقت ہوتا تھا کہ بھائی بیٹھ جاؤ، تھوڑا سا چائے وائے پی لو، قہوہ پی لو، اور پانچ دس منٹ کوئی بات کرنی کر لیں، اس کو اپنے اپنے گھر جاؤ، اور پھر صبح رات سے لے کر صبح تک حفاظ کرام تھے کہ کبھی یہ تلاوت کر رہے ہیں، کبھی دوسرے کر رہے ہیں، کبھی وہ کر رہے ہیں، یعنی پوری رات قرآن مجید سننے سنانے میں گزر جاتے ہیں. تھوڑا سا وقت ہوتا تھا کہ اشراق کے بعد، چاشت کے بعد سے لے کے ظہر تک سے کچھ پہلے تک کا وقت آرام کا وقت ہوتا تھا ان کا. تو بہرحال یہ تو واقعات بے شمار ہیں، میں اس وقت اس کو سنانا مقصد نہیں ہے، لیکن اپنے بزرگوں کو ہمیں دیکھ کر کم از کم تھوڑی سی رہنمائی ضرور حاصل کرنی چاہیے کہ ہمارے بزرگ تو اس درجے کی عبادت کرتے تھے، ہم کس درجے کی کر رہے ہیں. اس لیے میرے عزیز ہو، اللہ نے ہمیں خاص عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اس لیے اگر وہ ہمیں بارہ مہینوں کہتے کہ ایسا کرو تو ہمیں کرنا پڑتا، لیکن یہ اللہ نے خاص کرم کیا کہ گیارہ مہینے ہمارے لیے آزاد چھوڑ دیے کہ بس خالی میں فرض نماز پڑھ لو، یہ کر لو، وہ کر لو، چند باتیں بتا دی کرنے کی اور چند چیزوں سے روک دیا، باقی سب کام کرو. لیکن اس ماہ مبارک میں خاص طور پر ہمیں چاہیے کہ ہم کم از کم اس میں اپنے مقصد تخلیق کو پالیں. ذہن میں آ سکتا ہے کہ بھائی اللہ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا تو ہم سے پہلے فرشتے یہ کام تو وہ بھی کر رہے تھے، تو کیا ضرورت تھی ہمیں پیدا کرنے کی اس مقصد کے لیے، کیونکہ یہ مقصد تو فرشتے بھی کر رہے تھے، بلکہ فرشتوں نے تو کہا بھی کہ وَنَحْنُ نُقَدِّسُ نُسَبِّحُ بِاسْمِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، کہ ہم آپ کی تسبیح بھی بیان کرتے ہیں، آپ کی تقدیس بھی کرتے ہیں، اے اللہ آپ ان کو کیوں پیدا کر رہے ہیں، یعنی انسان کو پیدا کیوں کر رہے ہیں آپ، ہم آپ کی تسبیح و تحمید کے لیے، تقدیس کے لیے کافی ہیں، عبادت کر رہے ہیں رات دن. اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا، قال انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اور اسی کو کسی نے کہا کہ فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں ہوتی ہے محنت زیادہ. تو انسان بننا کوئی معمولی بات نہیں ہے، فرشتوں سے اونچا مقام اللہ نے دیا ہے. میرے عزیز و بات یہ ہے کہ عبادت وہ بھی کرتے ہیں، عبادت ہم بھی کرتے ہیں، لیکن ہم میں اور ان میں فرق ہے. ان میں اللہ رب العزت نے گناہ کے جذبات نہیں رکھے، انہیں گناہ پر قدرت نہیں دی ہوئی، وہ بدنگاہی نہیں کرتے، انہیں نیند نہیں آتی، وہ کھانے کے محتاج نہیں ہیں، ان کے ساتھ ہگنا موتنا نہیں لگا ہوا، ان کے ساتھ بیوی بچے نہیں ہیں، اور انہیں حکم دیا کہ عبادت کرو. تو ایسا آدمی عبادت نہیں کرے گا تو کیا کرے، جذباتی نہیں ہے گناہ کرنے کا، تو کوئی کمال تو نہ ہوا نا. یہ ایسے سمجھ لیجئے کہ ایک نابینا آدمی یہ کہے کہ صاحب میں تو بد نظری کرتا ہی نہیں، بد نگاہی کرتا ہی نہیں، میں نے آج تک کوئی فلم ہی نہیں دیکھی، کوئی ڈرامہ ہی نہیں دیکھا. ہم کیا کہیں گے، تیرا کیا کمال ہے بھائی، اللہ نے تجھے آنکھیں نہیں دی کہ تو دیکھتا، تو تیرا کوئی کمال نہیں ہے اگر تو گناہوں سے بچ رہا ہے. کمال اس کا ہے کہ جس کے پاس آنکھیں ہیں اس کے باوجود وہ گناہ نہیں کر رہا، اس کے باوجود وہ بدنگاہی نہیں کر رہا، گناہ یہ کمال تو یہ ہے. تو اسی طریقے سے اللہ نے ہمیں جو انسان بنایا، ہمارے اندر گناہوں کے جذبات بھی رکھے، نیکیوں کے جذبات بھی رکھے. اب ہم ان گناہوں کے جذبات کو دبائیں گے، نیکیوں کے جذبات کو ابھاریں گے، تاکہ نیکیاں صادر ہوں اور گناہوں سے بچ سکیں. اب انسان کے اندر تقاضے ہیں، شہوانی تقاضے بھی ہیں، جذبات بھی ہیں، گناہ کرنے کی قوت اور قدرت بھی اللہ نے دی ہے، جھوٹ بھی بول سکتا ہے، رشوت بھی لے سکتا ہے، غیبت بھی کر سکتا ہے، سود بھی کھا سکتا ہے، پیروں سے ناجائز کاموں کے لیے جا بھی سکتا ہے، ہاتھوں کو ناجائز کاموں کے لیے استعمال بھی کر سکتا ہے، لیکن ان سب کے باوجود وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے منع کیا ہے، لہذا میں اپنے کاموں کو، اپنے ہاتھوں کو غلط استعمال نہیں کروں گا، اپنی زبان کا غلط استعمال نہیں کروں گا، اپنی آنکھوں کا غلط استعمال نہیں کروں گا، آنکھوں کا غلط استعمال، کانوں کا غلط استعمال، دل و دماغ کا غلط استعمال میں نہیں کروں گا. تو اب یہ اس کا کمال، یہ کمال ہے سر، یہ وہ عبادت ہے جس کے لیے خاص اللہ نے انسان کو پیدا کیا، ورنہ فرشتے تو پہلے سے عبادت کر رہے تھے. لیکن ہمارے اندر جذبات ہوتے ہوئے بھی محض اللہ کے خوف سے ہم ان جذبات کو کچلے،
اور کچل کر عبادت کے جو جذبات ہیں ان کو ابھارے اور اس سے عبادت انجام دیں. یہ ہے اصل میں انسان کی بڑائی. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں انسان بنایا, جذبات رکھے, لیکن ساتھ میں کچھ قدغنیں لگا دی ہیں, یہ کرو یہ نہ کرو. انسان میں ارادہ ہے, جذبہ ہے, سب چیزیں, اس کے باوجود اگر رک رہا ہے اللہ کے خوف سے تبھی تو وہ بڑا ہوتا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں, بے شک نبی معصوم ہوتا ہے, لیکن قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ جب زلیخا نے بہکایا, زلیخا نے اپنے گناہ کا ارادہ پورا کرنا چاہا, چونکہ وہ تو پورا ارادہ رکھتی تھی, تو قرآن نے کیا کہا, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا, کہ ارادہ زلیخا نے بھی کیا, یوسف علیہ السلام کا بھی ارادہ ہوا, لیکن پھر اللہ تعالیٰ کے خوف سے وہ رک گئے. اگر جذبات ہی نہ ہوتے گناہ کے, ارادہ ہی نہ ہوتا, تو پھر رکنے کا کیا مطلب تھا, وہ تو جذبہ ہی نہیں تھا, اس لیے ان کا کوئی کمال نہ ہوتا. لیکن ساری طاقتیں ہونے کے باوجود گناہوں سے رک جانا اور کہنا قال معاذ اللہ, میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس برے خیال سے اور برے ارادے سے, یہ اسی لیے ان کا مقام بلند. تو بات یہ کہ جذبات موجود ہوں اور ہم ان کو استعمال نہ کریں تب تو بات ہے. اگر کسی کے اندر جذبہ ہی نہیں ہے, طاقت ہی نہیں ہے, اس کو بھوک لگتی نہیں ہے, پیاس لگتی نہیں ہے, وہ نہ کھائے نہ پیئے, اس کا کیا کمال ہے, کوئی کمال نہیں. لیکن ایک انسان جو روزہ رکھتا ہے, اس کے اندر کھانے کی بھی قدرت ہے, بھوک بھی لگتی ہے, پیاس بھی لگتی ہے, نگاہیں بھی موجود ہیں, دیکھ بھی سکتا ہے, لیکن سب چیزوں سے رک رہا ہے کس کے لیے, کہ اللہ رب العزت نے مجھے رکنے کا حکم دیا ہے. اور ایک بات میرے عزیزوں اور سمجھ لو کہ روزہ اصل میں نام کس چیز سے رکنے کا ہے, کھانے سے, پینے سے, صحیح ازدواجی تعلقات قائم کرنے سے, جو جائز ہیں. یہ تینوں چیزیں فی نفسی جائز ہیں, حلال ہیں, دن اور رات میں ہر وقت حلال ہیں, کوئی وقت ایسا نہیں جو حلال حرام ہو, رمضان میں روزے کے علاوہ. تو فی نفسی ہی کھانا بھی حلال, پینا بھی حلال, ازدواجی تعلقات قائم کرنا یہ بھی حلال, منع نہیں. لیکن جو چیزیں حرام ہیں اور ہمیشہ کے لیے حرام ہیں, بتائیے, جھوٹ بولنے کے لیے کوئی مہینہ ہے کہ اس مہینے میں بولو اس مہینے میں نہ بولو, ہمیشہ حرام. غیبت کرنا, رشوت لینا, سود کھانا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, زنا کرنا, بدکاری کرنا, شراب پینا, یہ سب حرام ہے کہ نہیں؟ تو گناہ کے جتنے بھی کام ہیں وہ ہمیشہ حرام ہیں, منع کیا ہے ان سے. تو یہ کیا بات ہے کہ جو حلال چیزیں ان سے تو ہم رک جاتے ہیں, کھانے پینے سے رک گئے, ازدواجی تعلقات سے رک گئے, لیکن جو حرام ہیں وہ بھرپور طریقے سے انجام دیے جا رہے ہیں. حالانکہ وہ عام دنوں میں بھی حرام ہے, تو رمضان کی حالت میں اور زیادہ حرام ہونے چاہیے نا. پھر جب عام دنوں میں حرام ہیں تو روزے کی حالت میں اور جھوٹ بول رہا ہو, روزے کی حالت میں اور رشوت لے رہا ہو, روزے کی حالت میں اور غیبت کر رہا ہو, روزے کی حالت میں اور شراب پی رہا ہو, آپ بتائیے کہ ان کی حرمت تو اور زیادہ ہو جاتی. جو چیزیں حلال ہیں روزے کی حالت میں وہ حرام ہو جاتی ہیں, جو ہمیشہ کے لیے حرام ہے وہ روزے میں حلال کیسے ہو سکتی. اس لیے انسان کو چاہیے کہ روزے کی حالت میں اپنی آنکھوں کی بھی حفاظت کرے, کان کی بھی حفاظت کرے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, قرآن مجید نے جو لفظ کہے ہیں کہ علیکم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, تمہارے اوپر پورے وجود پر روزے کو فرض کیا گیا ہے. تو روزہ صرف اس کا ہی نہیں ہے نام کہ ہم کھانے پینے سے رک جائے, بلکہ ہمارا پورا وجود اس پر روزہ اس وقت ہوتا ہے. اس کو یوں سمجھ لیجیے کہ ایک آدمی حالت احرام میں ہے, جب حالت احرام میں ہوتا ہے تو اس پر کچھ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. تو آدمی کہتا ہے کہ بھی میں احرام کی حالت میں یہ کام نہیں کروں گا, کیونکہ میں نے احرام, یعنی احرام کی حالت میں ہونا اس کو گناہوں سے روک دیتا ہے, تو روزے کی حالت میں ہونا گناہوں سے کیوں نہیں روک سکتا. جس طرح احرام کی حالت میں انسان گناہ کرے گا تو بدترین گناہ ہوگا, اس کی حرمت زیادہ ہوگی. یوں سمجھیے مسجد کے اندر ایک کام کریں برا کام کریں, ایک کام باہر کریں, تو باہر کرنے میں یقیناً کسی درجے میں وہ کم ہوگا, لیکن وہی کام خدا نہ کرے اگر مسجد میں کر رہے ہوں, اور وہی کام اگر حرم شریف میں کر رہا ہو آدمی, تو بدترین کام ہے نا. اسی طریقے سے روزے کی حالت میں گناہ کرنا یہ بدترین عمل ہے, اس لیے ہمیں روزے کی حالت میں بچنا چاہیے. تو بہرحال ایک تو جو مقصد ہے ہمارا, وہ مقصد تخلیق کیا ہے, عبادت. تو اس ماہ مبارک میں ہمیں اپنے اس مقصد تخلیق کی طرف لوٹنا چاہیے, اور کثرت کے ساتھ ہمیں عبادت کرنی چاہیے. اس میں قرآن مجید کی تلاوت ہے, نفلی جو ہے وہ نماز, نفل نمازیں ہیں,
ترابی تو الحمدللہ خود عمل ایسا ہے کہ ہم وہ کرتے ہر آدمی اس کو سمجھتا ہے، بلکہ عام طور پر لوگ رمضان جب آتے ہیں تو دو ہی مقصد ان کے پیش نظر ہوتے ہیں، دن میں روزہ رکھنا، رات کو ترابی پڑھنا. لیکن ہمارے بزرگوں نے ایک بات فرمائی کہ اس سے بھی بڑھ کر کچھ اور بات ہے، خالی اتنا کافی نہیں ہے. یہ بات تو سب کو پتا ہے اور کوئی شک نہیں کہ یہ خاص عبادتیں اس مہینے کی، روزہ رکھنے دن میں اور رات کو ترابی پڑھیں. لیکن فرمایا کہ اس سے بھی بڑھ کر ایک بات ہے، وہ کیا ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا. اور کئی بزرگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ آپ نفلی عبادت چاہے ایک بھی نہ کریں، ساری رات دو رکعت نفل بھی نہ پڑھیں، دن میں بھی نفلی نماز نہ پڑھیں اور دیگر جو نفلی عبادت ہے وہ بھی نہ کریں، لیکن گناہوں سے اگر آپ نے اپنے آپ کو بچا لیا تو یہ بڑی بات ہے. تو اہم ترین بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا. اللہ تعالیٰ توفیق دے دے نفلی عبادات کی تو کیا ہی بات ہے، سونے پہ سہاگا، اس سے بڑھ کر کیا ہوگا. اور اپنے اوقات کو مرتب کیجئے، شہری کے وقت اٹھیں، تلاوت کلام پاک بھی کریں، کچھ دو چار رکعت تہجد کی بھی پڑھیے، اللہ سے دعا بھی مانگیے، استقامت کی دعا مانگیے ایمان پر، زندگی ایمان کے ساتھ گزرے. کسی نے بہت اچھی بات کہی کہ ہم ایمان پہ مرنے کا اور خاتمے کی دعا تو کرتے ہیں لیکن زندگی ایمان کے مطابق نہیں گزارتے. بھائی جس طرح ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو تو زندگی بھی تو ایمان پر ہونی چاہیے نا، ایمان والی زندگی نہیں گزارتے، وہ ہم اللہ سے نہیں مانگتے. تو ایمان والی زندگی بھی مانگیے اور خاتمہ بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیے کہ ہمارا خاتمہ ایمان پر. تو بہرحال یہ مہینہ آنے والا ہے، اس کے لیے ابھی سے تیاری کیجیے، مسائل معلوم کیجیے لوگوں سے، علماء کرام سے خاص طور پر، کہ کیا چیزیں حلال ہیں کیا حرام ہیں، اس کے روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں سے جو ہے وہ مکروہ ہو جاتا ہے، اور جو بھی احکام ہیں وہ اس کو کیجیے. شہری کا وقت کون سا بہتر ہے، افطار کس وقت ہمیں کرنا چاہیے. تو اور اسی طریقے سے بعض لوگ جو ہے وہ شہری نہیں کھاتے سمجھتے ہیں، ہمارے شہری نہیں کھائے اس لیے روزہ نہیں رکھیں گے. آج یاد رکھیے شہری کھانا صرف سنت ہے، اور سنت آپ کے ایک گھوم سے بھی ہو سکتی ہے. اگر ایک منٹ باقی ہے شہری ختم ہونے میں، شہری کا وقت ختم ہونے میں، جلدی سے ایک گھونٹ پانی پی لیں نیت کر کے کہ میں شہری کر رہا ہوں، بس ہو گئی شہری. ایک کھجور کھا لیجیے شہری ہو گئی. اگر کسی نے رات کو کھانا کھایا، صبح اس کو بھوک نہیں ہے، تب بھی شہری کی نیت سے ایک گھونٹ پانی پی لیں، ایک کھجور کھا لیں اور بس کافی. ضروری تھوڑی ہے کہ آدمی خوب یہاں تک پیٹو پیٹ ناک و ناک بھر جائے، تھوڑا سا کھا لیں گے ادا ہو جائے گی. اگر کسی وقت شہری آنکھ نہیں کھلی، شہری کا وقت نکل گیا، تب بھی میرے بھائی روزے کی نیت کر لیں فوراً کہ روزہ ہے میرا، کیونکہ یہ عذر نہیں ہے. شہری کھانا صرف سنت اور روزہ رکھنا یہ فرض ہے، اس لیے فرض کو مت ترک کیجیے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. اور دوسرا یہ کہ جو شہری کے اوقات ہیں اس وقت سے بھی پانچ دس منٹ پہلے شہری کھانا بند کر دیا کریں. عام طور پر لوگ اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں اور کھا رہے ہوتے ہیں. مسجد کے اندر اعتکاف میں نے دیکھا کہ ادھر اذان ہو رہی ہے، حالانکہ اذان بھی ہمارے یہاں تین چار پانچ منٹ بعد ہوتی ہے، پہلے نہیں ہوتی. لیکن یہاں اعتکاف والے بھی بعض اوقات دیکھا کہ وہ پانی پی رہے کہ ابھی تو اذان ہو رہی ہے. ارے اللہ کے بندے، اذان تو پانچ منٹ بعد تین منٹ بعد ہوتی ہے جب وقت سے شہری ختم ہو جاتا ہے، تو اس لیے پھر ان کا اعتکاف بھی نہیں رہتا اللہ کے بندوں. لیکن ان مسائل کو کون سیکھے؟ تو اس لیے اس سے پہلے کہ ہم اس ماہ مبارک کو پہنچیں، ہمیں کچھ مسائل بھی سیکھنے چاہیے. پھر جن کی اعتکاف کی نیت ہو وہ اس کے مسائل بھی پہلے سے معلوم کریں. ہر چیز جو ہم انجام دینے والے ہیں پہلے سے اس کو سیکھیں تاکہ ہم بصیرت کے ساتھ وہ کام کر سکیں. تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، آپ سب کو بھی. یہ ماہ مبارک آنے والا ہے، اس کے لیے دعا بھی کرتے رہیے اللہ ہمیں اس مہینے میں پہنچا دے، اور اس کے جو انوار و برکات ہیں اللہ تعالی ہمیں عطا فرمائے، اس سے محروم نہ رکھے، اور اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالی اس ماہ مبارک کو ہمارے لیے خیر کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، انوار و برکات کے ساتھ گزار دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.